Bismillahirrahmanirrahim. Dear listeners, Assalamu alaikum. In our last class, we have talked about what is ideology and its sources. यानी नज़रिया और उसके माख़ज़. हमने इसके बारे में जाना, पढ़ा, उसकी मुख्तलिफ़ डेफिनेशंस का जायज़ा लिया और हमने देखा कि नज़रिया किस तरह कौम की मंजिल के तयन में अहम किरदार अदा करता है और इसके लिए किसी भी कौम में किन चीज़ों का मुश्तरक होना मददगार साबित हो सकता है. आज हम बात करेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ आइडियोलॉजी यानी नज़रिए की अहमियत के बारे में. निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जाँ पुरसोज़. निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जाँ पुरसोज़, यही है रख्त सफ़र मीर कारवां के लिए. इंसान एक मकसद के तहत दुनिया में आया है और बेमकसद ज़िंदगी कभी भी कामयाबी से हमकिनार नहीं हो सकती. कौमों के वजूद का पता उनके नज़रियात से होता है. कोई भी कौम किसी मंजिल और मकसद के बग़ैर कभी भी कामयाबी की मंजिलें तय नहीं कर सकती और ऐसा तभी मुमकिन होता है जब वो किसी ख़ास नज़रिए के तहत अपने सफ़र का आगाज़ करती है. नज़रियात कौमों में मकसद का शऊर पैदा करते हैं और नज़रियात ही से कौमें कामयाबी की मंजिल से हमकिनार होती, जिसकी ज़िंदा और जावेद मिसाल हमारे सामने हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान है. नज़रिया किसी भी सियासी, माशी, माशरती या सकाफ़ती तहरीक को बुनियाद फराहम करता है. तहरीक पाकिस्तान के पीछे भी यही असूल कार फरमा थे जिसने तहरीक पाकिस्तान को मजबूत बुनियाद फराहम की. नज़रिया इंसानी ज़िंदगी का महवर और उसकी क़ुव्वत मुहर्रिका का नाम है. तमाम इंसानी ज़िंदगी इसी के गिर्द घूमती नज़र आती है. जो भी मकसद, जो भी नज़रिया, जिस चीज़ का इंसान तयन करता है, फिर वो उसके हसूल के लिए अपनी तमाम एनर्जीज़ उस पर सर्फ करता है. नज़रिया इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं को नज़्म व ज़ब्त फराहम करता है. यानी नज़रिए से जब इंसान पर अपनी मंजिल वाज़े हो जाती है तो वो इधर उधर भटक कर वक्त ज़ाया करने की बजाय डिसिप्लिन तरीके से सिर्फ़ अपनी ख़ास मंजिल की तरफ कोशां हो जाता है. नज़रिया इंसान के एक दूसरे के साथ कौमी हकूक़ व फ़राइज़ का तयन करता है. नज़रिए के पीछे जो सबसे अहम मुहर्रिक है वो यही होता है कि इस कौम के हर तबके के हकूक़ का ख़याल रखा जाए और उनके अंदर ये एहसास पैदा किया जाए कि बाहसियत एक कौम उनके फ़राइज़ क्या हैं. नज़रिया एक रूह की मानद होता है जो नज़र नहीं आता, लेकिन इक़वाम इसी की बदौलत ज़िंदा व मुहर्रिक नज़र आती हैं. इसकी मिसाल बज़ाते ख़ुद इंसानी जिस्म है. जब तक उसमें रूह मौजूद रहती है, इंसानी जिस्म पूरी एनर्जी के साथ, जोश व जज्बे के साथ अपने तमाम काम सरअंजाम देता है. इसी तरह कौमों के अंदर नज़रिया रूह का किरदार अदा करता है. अगर नज़रिया ख़त्म हो जाए तो जिस तरह रूह निकल जाने से इंसानी जिस्म बेहिस्सो हरकत और बेमानी हो जाता है, कौमों का वजूद भी बिल्कुल बेमानी हो जाता है. अगर कोई कौम अपने नज़रिए को नज़रअंदाज कर दे तो इसका वजूद ख़तरे में पड़ जाता है और कोई दूसरा नज़रिया इसे अपने अंदर ज़म करने की कोशिश करता है. इसकी मिसाल बज़ाते ख़ुद हमारा मुल्क पाकिस्तान है. हमारा मज़हब, अक़ायद, तहज़ीब व तमद्दुन, आईन पाकिस्तान, लिबास, त्यौहार, हमारा मुआशरा, ये सब हमारे नज़रिए की अक्कासी करते नज़र आते हैं जो 1930 में पेश किया गया था. अब हम देखते हैं कि नज़रिया पाकिस्तान का मफ़हूम क्या है, मानी क्या है. इससे पहले हमने नज़रिया, इसके माख़ज़ और इसकी अहमियत का जायज़ा लिया. अब हम देखते हैं कि इसका मतलब क्या है, इसका मानी क्या है. मीनिंग्स ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान.
نظریاتی ریاست، نظریاتی مملکت پاکستان، جس کی بنیاد ایک خاص فلسفہ حیات یعنی فلسفہ دین اسلام پر رکھی گئی تھی، اس کی اساس دین اسلام ہے اور اس کا اس سرزمین پر نفاذ صدیوں سے رہا ہے۔ لہٰذا یہی وہ لاہ عمل ہے، یہی وہ جذبہ ہے جو تحریک پاکستان کا موجب بنا۔ اسی لیے نظریہ پاکستان اور اسلامی نظریہ حیات کو ہم معنی قرار دیا جاتا ہے۔ میرا دشمن مجھے کمزور سمجھنے والا، میرا دشمن مجھے کمزور سمجھنے والا، کبھی دیکھے مجھے تاریخ کے آئینے میں۔ برصغیر میں صدیوں تک مسلمانوں نے حکومت کی، وہ اپنے مذہب کے مطابق آزادانہ زندگی بسر کرتے رہے، مگر جب 1857 میں انگریزوں کا راج قائم ہوا تو مسلمانوں کی نہ صرف اس آزاد حیثیت بلکہ اسلام کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ غیر مسلموں کے اقتدار میں مسلمان محکوم بنا دیے گئے۔ لیکن جب تحریک پاکستان شروع ہوئی اور انگریزوں کا راج آہستہ آہستہ کمزور پڑنے لگا تو مسلمانوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ انگریزوں کے جانے کے بعد اس ملک کی بڑی اکثریت ہندو ان پر قابض ہو جائیں گے، اور اس عارضی غلامی سے نجات حاصل کرنے کے بعد ہم ہمیشہ کے لیے ہندوؤں کے غلام بنا دیے جائیں گے۔ اسی لیے سر سید احمد خان، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، علامہ محمد اقبال، حکیم اجمل خان دہلوی، محسن الملک، وقار الملک، علی برادران، خیری برادران اور کئی دوسرے مسلم اکابرین نے برصغیر کے مسلمانوں کے تحفظ، وقار اور آزادی کے لیے اپنی کاوشوں کا آغاز کر دیا۔ انہی اکابرین کی کاوشوں کے نتیجے میں بالآخر پاکستان مارز وجود میں آیا۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نظریہ پاکستان کے معنی کی روشنی میں اس کی مختلف جو ڈیفینیشنز ہیں، جو اس کی تعریفیں ہیں، وہ کیا ہیں۔ تو سب سے پہلے جو نظریہ پاکستان کی تعریف پیش کی گئی ہے وہ ہے نظریہ پاکستان قرآن اور سنت کے اصولوں پر مبنی معاشرے کی تخلیق کا نام ہے۔ اس کی عکاسی یہ شعر بھرپور طریقے سے کرتا ہے: قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان، قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان، اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار۔ 1956، 1962 اور 1973 کا آئین، ان میں ادارہ تحقیقات اسلامی اور اسلامی نظریاتی کونسل کا قیام اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان کی تخلیق کا مقصد قرآن اور سنت کے اصولوں پر مبنی معاشرے کی تشکیل تھی۔ دوسری تعریف ہے نظریہ پاکستان دین اسلام کے اصولوں پر عمل پیرا ہونے کے لیے سوچ کا نام ہے۔ آئین پاکستان میں اگین اور اس کے بعد اسلامائزیشن کے نام پر پاکستان میں جو آئینی تبدیلیاں کی گئیں وہ اس بات کی عکاسی کرتی ہیں کہ احترام رمضان، چادر اور چار دیواری، خواتین کے حقوق، ہمارے ہاں بچوں اور بوڑھوں کے حقوق، اور اس کے علاوہ اسلام ہمارے اوپر جو اخلاقی، معاشرتی اور معاشی پابندیاں لگاتا ہے، جو ہمیں سکھاتا ہے، وہ دین اسلام کے اصولوں پر عمل پیرا ہونے کا ہی نام ہے۔ نظریہ پاکستان مسلمانوں کی سیاسی، معاشرتی، ثقافتی اور معاشی قدروں کی حفاظت کے لیے کیے جانے والے اقدامات کا نام ہے۔ ایک اور ڈیفینیشن ہے کہ ملی تشخص کو برقرار رکھتے ہوئے پاکستان میں اسلام کی حکمرانی اور اتحاد بین المسلمین کی عملی کوشش کا نام نظریہ پاکستان ہے۔ ملی تشخص سے مراد قوم کی جداگانہ پہچان ہے۔ پاکستان بحیثیت ایک مسلمان قوم دنیا میں ایک الگ وجود رکھتی ہے، اپنی ایک آئیڈینٹی رکھتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں اسلام کی حکمرانی کو پرائورٹی دی جاتی ہے۔ اتحاد بین المسلمین سے مراد یہ ہے کہ پاکستان دنیا کے تمام مسلمانوں کے ساتھ کھڑا ہے، چاہے وہ OIC کا پلیٹ فارم ہو، چاہے وہ EC ہو، ECO ہو، اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن، پاکستان ان سب کے ساتھ ہے۔ نظریہ پاکستان ایک ایسی ریاست کے قیام کا نام ہے جہاں عوامی فلاح و بہبود کا خیال رکھا جاتا ہے۔
اس بات کی عکاسی قائد اعظم محمد علی جناح کا وہ فرمان کرتا ہے جس میں آپ نے کہا تھا کہ پاکستان کا حصول ایک ایسی تجربہ گاہ کا حصول ہے جہاں ہم اسلام کے سنہری اصولوں کو اپنا سکیں۔ 1956 کے آئین میں واضح طور پر اسلامی دفعات کی شمولیت اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ پاکستان بنانے کا مقصد کیا ہے۔ تبھی قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا، اسلام ہمارا رہنما ہے اور یہی ہماری زندگی کا مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ اقبال نے اسی لیے کہا تھا، قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگلی کلاس میں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ اسٹے ہوم، اسٹے سیف، اللہ حافظ۔